Sare sahaba, sare sahaba, sare sahaba, sahaba, sare sahaba, sare sahaba, sare sahaba. Main un par se sar shar sahaba sare. Main un par se sar shar sahaba sare. Sahaba, mere aqa, mere maula ke sahaba, hai hidayat ke alamdar sahaba sare, hai hidayat ke alamdar sahaba sare, wo chuni jaane unhe sohbat sarkar mili. وہ چنی جاگے انہیں صحبت سرکار ملی میرے میرے مالا کے صحابہ میرے آقا میرے مالا کے صحابہ ہدایت کے علمدار صحابہ سارے ہدایت کے علمدار صحابہ سارے کلیا وعدہ حسنا بھی خدا نے ان سے حسنا بھی خدا نے ان سے خلد کے کیوں نہ ہو حقدار صحابہ سارے کہ ایسا دور بھی آنا تھا اور ہم نے دیکھنا تھا ہمیں امید نہیں تھی کہ ہم کبھی ایسا دور دیکھیں کہ ہمیں یہ کہنا پڑے گا ہر صحابی نبی جنت میں ابھی غور کیا کبھی وقت پڑا ہے تو ہم نہ لگا دیتے لیکن بڑی عجیب دور ہو گیا کہ اب یہ وقت آ گیا کہ ہم یہ نعرہ لگائیں گے کہ ہر صحابی نبی ارے صحابہ تو وہ عظیم ہستیاں ہیں کہ جن کے صدقے میں انشاءاللہ ہم جنت ملیں گے تو جن کے صدقے میں ہمیں جنت ملے گی ہم ان کے لیے کہتے ہیں ہر صحابی اگرچہ مطلب کہ وقت کا تقاضا ایسا ہو گیا تو کہنا پڑ رہا لیکن یہ بڑے دکھ کی بات ہے یہ بڑے دکھ کی بات ایسا وقت آیا حضور کے صدقے میں حضور کے صحابی کے صدقے میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم جنت میں جائیں گے انشاءاللہ کیوں اللہ نے ان سے وعدہ حسنا کر لیا وعدہ حسنا بھی خدا نے ان سے کر لیا وعدہ حسنا بھی خدا نے ان سے کل کے کیوں حقدار صحابہ سارے یوں کہ کیوں نہ وہ حقدار صحابہ سارے میرے آقا میرے مولا کے صحابہ میرے آقا میرے مولا کے صحابہ ہے ہدایت کے علمدار صحابہ سارے ان کے اعصاب بیان کرتا ہے خود ان کا خدا اس کے دربار میں رودار صحابہ سارے اس کے دربار میں رودار صحابہ سارے چار یاران نبی افضل اصحاب ہوئے
افضل اسرار ہوئے مانتے ان کو ہے سردار صحابہ سارے مانتے ان کو ہے سردار صحابہ سارے میرے آقا میرے مولا کے صحابہ میرے آقا میرے مولا کے صحابہ ناؤ کی مثل ہوئے شاغ کے سب اگلے سر اور انجم ہوئے زوبار صحابہ سارے اور انجم ہوئے زوبار صحابہ سارے میرے آقا میرے مولا کے صحابہ میرے مولا میرے آقا کے صحابہ علمدار صحابہ سارے صحبت خیر بشر سے ہی ہوئے ہیں پرغان صحبت خیر بشر سے ہی ہوئے ہیں پرغان متقی عادل و اخیار صحابہ سارے متقی عادل و اخیار صحابہ سارے میرے آقا میرے مولا کے صحابہ ہدایت کے علمدار صحابہ سارے اچھا نعرہ لگاتا ہوں میں جواب دینا ہے آپ نے اور آج کے بعد یہ ترتیب یاد رکھیں ٹھیک ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیض رضا دشمنوں پہ بھاری رہے انشاءاللہ